موزی سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے جلسے کو بہت کامیاب کیا اور جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے اور ان سب کو اللہ تعالیٰ اس کا ثواب دارین حاصل فرمائے عطا فرمائے پاک بنیاد. اور سب لوگ ایک بار درود پاک پڑھ لیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اپنے علماؤں کی خدمت کرتے ہیں, علماؤں کے غلام ہیں. ان کی یہ عطا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہاں کھڑے ہونے کا موقع دیا ہے سرکار غوث اعظم کے صدقے میں. ایک بار یہ دو تین شعر دعائیں سماعت فرما لے. جو فرمائش کی گئی ہے غوث اعظم شام میں ناطے پاس سماعت فرمائے کہ جو رات ہم لوگوں نے سجائی ہے آج تیرا موسیقی.
ہر تاج چمکتا ہے کمر کی صورت دل کا ہر تاج چمکتا ہے کمر کی صورت اتنی روشن شریعہ کا فرما رہے ہیں بلبلے باغ مدینہ کو سنا دے اکبر بلبلے باغ مدینہ کو سنا دے اکبر آج کی شب ہے فرشتہ سے مباح آج کی شجر ہے فرشتہ سے مباحات کرام اور ایک نعت شریف ہمارے حسن بھائی پیش کرنا چاہ رہے ہیں اس ٹائم کا موقع ملا تھا آپ لوگ یہ سن لیں پھر چلا